سيد المرسلين ورحمة للعالمين مراد المشتكين شمس العارفين سراج السالكين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين ابي القاسم محمد صلى الله تعالى عليه واله وسلم ابن عبد الله نور من نور الله يا ايها المشتقون لنور جماله صلوا عليه واله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انك لا من المرسلين صدق الله مولانا العظيم ان الله على كل شيء قدير ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه کی محمد سے وفات ہونے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز کیا ہے اللہ و کرم تیرے ہیں زمین کے ذرے ذرے آسمان کے ذرے ذرے نے پاک محمد کی تعریف کی اللہ نے خود اس پاک مقدس نبی کا میلاد منایا اور ہم بھی الہی سنت ادا کر رہے ہیں صرف فرق اتنا ہے کہ اپنے اپنے مزاج کے مطابق اپنی اپنی استطاعت کے مطابق لوگ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد مناتے ہیں ہم بھی ایسے ہی اپنی مزاج اور اہل علاقہ کی مرضی کے مطابق میلاد منا رہے ہیں سب سے پہلے ثناء رب کریم جو لائق ہے تعریفوں کے اس کی تعریف کے بعد میں آپ لوگوں کا بہت زیادہ مشکور ہوں کہ آپ نے بتا دیا کہ ہم حضور سے محبت کرتے ہیں میلاد بھی بنایا اور بابا جی نظام الدین چشتی کا یہ عرس بھی آپ منا رہے ہیں جتنا بھی آپ کا شکریہ ادا کروں کم ہے کیونکہ آپ لوگوں نے ہر قسم کا میرے ساتھ تعامل فرمایا اور آج پھر ایک دفعہ علاقے میں کچھ ہوئی ہے لیکن انشاءاللہ ہم اسے بہت آگے لے کے جائیں گے یہ سارا کام آپ کے تعاون سے ہوگا اور آپ کی مرضی سے ہوگا اور آپ کی محبتوں سے ہوگا آپ کی محبت اور آپ کے یہ جوش اور آپ کے ولولہ اور آپ کی عقیدت یہ ساری چیزیں ظاہر کرتی ہیں کہ آپ محمد والے محمد سے محبت کرتے ہیں جس کا میں جتنا بھی آپ کا شکریہ ادا کروں وہ کم ہے اور یہ میں کیا آپ کا شکریہ ادا کر سکتا ہوں یہ شکریہ تو ادا کرتے ہیں سرکار کرتے ہیں جو سامنے بیٹھے ہیں جن کی بزم کے لیے ہمیں یہ محفل سجائی ہے اور انہی کی نگاہ سے انہی کی دعاؤں سے ہم انہی کی دعاؤں کا ثمر کھا رہے ہیں دعا کریں اللہ تعالیٰ مجھے طاقت دیتا رہے اور میں آپ کے سائے میں بیٹھ کر آپ لوگوں کی محبتیں اکٹھی کرتا رہوں میں ایک ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ میری پگیں آپ لوگ میری پگو تسی لوگ اور اس پگوں تساں نواں نہیں کرنا تساں ہور اچھا کرنا پٹواری میں اتنی ہی ہوندی ہے میں نے سو زیادہ ہوندی نہیں شاید میں وقت
ہو ہے لیکن میں سستا ہے کوشش کر رہا کہ اردو گل کروں بھائی میری پگ تسی ہو اور اس پگ کو تسا بلند رکھنا ہونا سا اگلے سال بھی اللہ پاک خیر کیتی دے اس دن نو بابے دے دن نو اچھی طرح منا اسی سارے ایک کام ٹھٹھے نہ میری کیونکہ ٹھٹھے ہی ہے میرا ٹھٹھے ہی میرے بازو نے اور تسی سارے لوگ ہی ہو میری محبتاں اللہ تعالیٰ سانو محبت بھی دے تے جڑی کوئی اگلی پچھلی گل ہے بھی ختم ہوئے ایک ہو کے اسی بابے دا دن منائیے جو اگے منندے ہو بظاہر گھراں اچ خاندانہ ماواں پتراں دیاں سارے دی رولے ٹکے رہندے لیکن ہم نے اہل علاقہ کو اسا علاقے والوں نے دسنا ہے کہ اسی سارے ایک دان بھی چل سن دانا دا بھی کرا ہو سن لیکن سارے بابے دے سائے وچ ایک ہو کے کراں گے مہربانی اسی سواڑی میں سارے جہان دے سامنے سارے لوگوں دے سامنے کہہ رہے ہیں کہ اپنے دلاں دے اختلاف مٹا کے ایک ہو جاؤ اور اگلے جڑا اگلا سال اساں دن منانا نا وہ پتہ چلے کہ واقعی بابے دا دن منا رہے میری ریکویسٹ ہے فردن فردن میں ہر بندے کچھ بھی جانا سے تیار ہوں میں کسی ایک دا نہیں ہوں میں سارے ٹھٹے ہر بندے دا اگر کوئی ٹھٹے دا نہیں ہے تو اس طرح بھی میں پائیں وہ بھی میری جان ہے تو اسی سارے میرے سائے اور میں خصوص بالخصوص اہل علاقے سارے لوگوں کا مشکور ہوں کہ تواڑیاں محبتہ نے یہ سارا کام کیتا تو تساں اس محبت نو اکٹھا رکھنا ساڑے کسی قسم دی کوئی چیز ایسی نہ ہوئے کہ جڑے ساڑے کسی کام وچ رکاوٹ پیش ہے دیکھو چھوٹے چھوٹے معصوم بچے بھی آج حضور دے میلاد دی خوشی وچ بیٹھے ہیں اچا کرو اپر لاؤ بشارت دی ملنا اس تکاوش اور ہمت داد ہے کہ جس نے اتنی ہمت کی تھی خصوص بالخصوص میں میاں آفتاب صاحب کا بہت بڑا مشکور ہوں کہ آپ نے پکے میرے بازو بنے اور اس پروگرام وچ بھی بڑھ چڑھ کے انہوں نے حصہ فرمایا اور باقی بھی جتنے بھی عزیزان ہیں میرے سب فردن فردن سب ہر بندے کا میں مشکور ہوں اللہ تعالیٰ سانو ہمت عطا فرمائے اللہ تعالیٰ سارے گھر کاروبار رزق برکت عطا فرمائے اور اللہ کسی کا محتاج نہ کرے سانو اللہ تعالیٰ اپنی جناب چ اتنا دینے کہ تسی سوچ بھی نہ سکو اللہ سانو بے شمار رزق دے کسی جگہ سانو کسی معاملے کوئی کمی نہ ہوئی ظفر اقبال اے میری باہ میرے نال چلتی رہنی ہے بہت سارے لوگ نے میں فردن فردن ہر ایک دا نام لانا پاؤں تو کافی ساری فرست بن رہی ہے اس واسطے مجموعی طور پہ جتنے بھی اہل علاقے کے لوگ نے جنہوں نے تعاون فرمایا اللہ عز و جل شانہ انہوں نے بے شمار اپنی نعمتوں نے نوازا میری دعاواں نے تے پاک نبی دا میلاد ہے گج وج کے منایا کرو خوشی نہ منایا کرو اس تو وڈی عید کوئی نہیں یہ سب تو وڈی عید ہے ساری عیداں دی عید ہے اللہ عز و جل شانہ نے آدم علیہ السلام دی اکھاں وچ سب تو پہلا نور عطا فرمایا اللہ عز و جل شانہ نے آدم علیہ السلام دی اکھاں دے اندر سب تو پہلا نور عطا فرمایا تو آدم علیہ السلام نے اکھاں کھولیاں نا تو سامنے دیکھیا تو اللہ نے کہا کہ سامنے تے تلے نہیں تکنا اوتے سامنے میرے عرش تے دیکھ جدوں انہوں نے عرش تے نگاہ پائی تو انہوں نے نظر آیا محمد رسول اللہ دیکھ کے آپ نے فرمایا کہ یا اللہ اے اتنے پانچ سائے نے اے پانچ سائے کی نے اے بالکل شبیہ ہے میری نے اللہ نے فرمایا کل نا بالکل ایک گل نہ کری اے آدم یہ بات نہ کرنا ان کی شبیہ پر میں نے تجھے حسن عطا کیا ان کی شبیہ پر میں نے تجھے بنایا وہ پانچ سائے پانچ تن پاک تھے آدم سے پہلے بن چکے تھے تو بتانے کا مقصد ہے کہ آپ واقعی پائتن پاک سے پیار کرتے ہیں اور پائتن پاک کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے پائتن پاک کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے کوئی چیز کوئی عمل کوئی نیکی قابل قبول نہیں ہوگی جس میں آپ کی پائتن پاک کی محبت شامل نہ ہوگی تو اللہ ہمیں محمد والے محمد کی محبت سے ہمیشہ شاہسار رکھے ہمارے دل آباد رکھے ہمارے گھر آباد رکھے ہماری نسلوں کو آباد رکھے اور وہ غلام رہے محمد والے محمد کے
ان کی محبت کے علاوہ کوئی بات نہیں. نماز پڑھا کریں جیسے کوشش ہو سکے, زیادہ سے زیادہ کوشش کریں, یہ فرض ہے. اس کے بارے میں بار بار پوچھا جائے گا. ہر نماز بھی وہ قبول ہوگی جس میں محبت ہوگی, جس میں محبت ہوگی. اپنی ذات سے محبت کرو, اپنی ذات سے عشق کرو. اپنی ذات کا عشق کیا ہے؟ خود کو صاف صاف رکھیں, اچھے کپڑے پہنیں, اور جب آپ صاف رہیں گے اور حضور کی محبت میں رہیں گے تو آپ کو پتہ ہوگا کہ پہلی ملاقات تو ہے ہی حضور سے, اور مجھ سے جب میرے عشق کا سوال ہوگا کہ کس سے تو پیار کرتا ہے, کس کا تو بندہ ہے, کس کے لیے تجھے بھیجا گیا, کیا کرنے کے لیے تجھے بھیجا گیا, تو پھر جواب ہمارے پاس کیا ہوگا سوائے شرمندگی کے؟ وہ تو کہیں گے میرا امتی ہے, نہ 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 کچھ نہ کرو, مجھ سے محبت کرتا ہے. اور میں یہ دعوے سے بات کہتا ہوں, وہ یہاں ہماری کسی سے لڑائی ہو رہا تو جو عزیز رشتے دار ہوتے ہیں وہ آ جاتے ہیں کہ نہ جی نہ اس کو نہ مارنا, خود مار کھانا شروع ہو جاتے ہیں کہ ہمیں مار لو, اسے کچھ نہ کہو. تو وہاں بھی یہ کرم والے کرم فرمائیں گے, لیکن اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ان کے کرم کی وجہ سے ہم کہیں کہ جی ٹھیک ہم غلطیاں کرتے ہیں, ان کو بھی شرمندہ کریں. وہاں پر کم سے کم ہمارا عمل اتنا ہونا چاہیے کہ وہ ان کی ہی نام سے ہم ایک دوسرے سے محبت کریں, اپنی دشمنیاں چھوڑ دیں, اللہ سے محبت کریں. کبھی تو دیر میں ایک دفعہ تو شرمندہ ہو جائے نا یار, کہ آپ تو ہم نے پورا دن گزار لیا ہے, چلو اب تو اللہ کے حضور جھک جائے, اب تو اللہ کی ہم ایک نماز تو ادا کر لیں. فجر کی, عشاء کی نمازیں, مغرب کی نماز, ہر نماز کی بہت زیادہ اہمیت ہے. لیکن میں کہتا ہوں یار چلو ٹھیک ہے تمہاری مصروفیت لگے رہے, لگاتار نہ صحیح, کبھی کسی بندے کی رہ جاتی ہے, لیکن یہ نمازیں تو کم سے کم ان کا رہنے کا کوئی مقصد نہیں ہے. لیکن ہماری فجر بھی 11 بجے ہوتی ہے, آپ ذمہ دار ہیں, آپ کی جلدی ہو جاتی ہے. شہروں میں تو لوگوں کا عجیب ہی مزاج بن گیا ہے, عشاء بھی موبائلوں میں, فجر بھی موبائلوں میں گزر جاتی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں ہر برائی سے بچائے, ہر شیطان کے شر سے بچائے. نماز لازمی ہے یار, اس کی کوشش کیا کرو کہ پڑھا کرو, اور یہ نماز ہی ہے جو آپ کو بچائے گی. نماز آپ کی وہ بچائے گی کہ جو آپ نے اس شر میں پڑھی کہ مجھے شیخ نظام الدین سے ملنا ہے اور اس نے میری بخشش کا سامان کرنا ہے, تو تب جا کر آپ کا کام سیدھا ہوگا. جنت کے مالک مولا علی مشکل کشا شیر خدا ہے. میرا دل کا جو شعر ہے وہ کہتا ہے لا الہ تو لا الہ ہی ہے, لا الہ تو لا الہ ہی ہے, لا الہ کے علاوہ اللہ کے علاوہ کون ہے؟ اللہ تو اللہ ہی ہے, اللہ تو اللہ ہی ہے, اللہ کے علاوہ کوئی نہیں. لا الہ تو لا الہ ہی ہے, ایسے ہی رب کی سلطنت میں وزیر علی ہے, پیارے نبی کا ویر علی ہے, تو پاک علی کے علاوہ کوئی بات نہیں. پانچ پاک کی محبت رکھے ہم نے دلوں میں, اور یہ خیال کریں کہ ہم ان کے سامنے جانے ہیں, انہیں ہم نے شرمندہ کریں. حضور کی ولادت سجدے میں, حسین کی شہادت سجدے میں, یہ ہے سبق درس محمد والے محمد کا. تو خدا راہ ہمیں بار بار میں کہہ رہا ہوں کہ نماز کی پابندی کرنی ہے. یہ لفظ بھاری ہے, میری جو ہے نا یہ مریدین ان کے لیے بھاری ہے, یہ کہ یہ ہمیں نماز کی تبلیغ کرتے ہیں. نماز کے بارے میں کیا یار, اس پر پابندی کرنی ہے. مولا علی کا فرمان ہے قرآن کو اتنا پڑھو کہ کوئی دوسرے غیر تم سے قرآن پڑھنے میں آگے نہ لے جائیں, سبقت نہ لے جائیں. تو قرآن کریم کی تلاوت کیا کریں, قرآن شریف کو بھی نہ چھوڑیں. ایک لفظ دیکھ لیں نہیں آتا, ہمارے بزرگ کہتے ہیں کہ انگلی لگا کے دیکھ کے پڑھ لیا. تو آپ تو ایسے ہیں نہیں کہ آپ کے بارے میں بات کی جائے. ہمارے بزرگ فرماتے تھے کہ حلالی اور حرامی کی پہچان کرو. ہم ساری چھوٹی عمر میں ان کی باتیں سنتے رہے, جب بلوغت میں پہنچے تو ہم نے کہا کہ یہ پیارے ابو جی یہ کیا بات ہے, حرامی اور حلالی کی پہچان کا کوئی
ہمیں پروسیجر کچھ طریقہ بتائیں جو ہم اڈاپٹ کریں کہ ہمیں معلوم ہو جائے کہ کیا ہے. تو ایک ہی جملے میں انہوں نے فرمایا تھا, ایک ہی جملے میں انہوں نے فرمایا کہ حلالی سر چکدا نہیں تے حرامی سر جھکاندا نہیں. تو جو بچے وفادار ہوتے ہیں ان پر والدین بھی مہربان ہوتے ہیں, خدا کیسے مہربان نہیں ہوگا. اور جو وفادار نہیں ہوتے ان پہ ماں باپ بھی پیار نہیں کرتے. ملتا ہے انہیں جائیداد بھی ملتی ہے, سب چیزیں ملتی ہیں, دنیا کی دولت ملتی ہے, لیکن ماں باپ کی دعا نہیں ملتی. ہم نے ماں باپ کی دعا لینی ہے. وفاداروں کو ماں باپ کی دعا ملتی ہے, وفاداروں کے ساتھ ماں باپ کی محبت ہوتی ہے. اور جو آکڑ خان ہوتے ہیں نا وہ پھر ساری عمر ہی پچھتاتے رہتے ہیں. انہیں ہر مقام پر یقین جانے, بعد میں جب وہ پہنچتے انہیں شرم آتی ہے کہ یار یہ ہمیں بد دعا ہے ہمارے ماں باپ کی کہ ہم کس سٹیج پہ پہنچ گئے. آپ اللہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے کرم اور فضل سے وفادار ہیں, اچھے ہیں, اپنی زندگیوں کو بہتر کریں, اپنی اولادوں کی اچھی تربیت کریں. اچھے سے اچھے ہم سکول ڈھونڈتے ہیں, لیکن سب سے اعلیٰ تعلیم ہے قرآن کی تعلیم. اسے ہم نے اپنے بچوں کو بہت دور رکھا ہوا ہے. قرآن کی تعلیم ان کو دیں, انہیں معلوم ہو کہ اسلام کی زندگی کیا ہے اور سیمپل کیا ہوتا ہے. ہم مسلمان ایز اے سیمپل ہیں دنیا میں پوری انسانیت کے لیے کہ اے انسانوں آؤ کیا ہے. 40 سال حضور نے کیا تربیت کی, کیا بتایا اسلام کے لیے, ان کے دل میں جگہ بنائی اور یہی سوال کیا کہ کیسے پایا تم نے مجھے. جتنے بزرگ دوست اس بزم میں جائے اور سارے کی خدمت میں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جس طرح کہ تمہیں سارے دوستوں کی پتا کہ اج نے یہ پروگرام ہے, یہ حضور پاک سرور کائنات تاجدار مدینہ سرکار نے آمد کے سلسلے میں منعقد ہوا اور اساں تساں سارے دوست اکٹھے ہوئے ہیں. بڑے اچھے شیر خان عمر فاروق پٹی صاحب اور ملک ثاقب صاحب تھوڑی دیر بعد محفل نہ آغاز کر سکاں کہ کردا رہاں ایک صفت بیان تیری, کردا رہا ایک صفت بیان تیری, اتنا میرے تے کرم خدا ہو جائے, روے تیری کہ یاد دماغ اندر, اتنی میرے تے تیری عطا ہو جائے. اے زندگی نیازی جی, اے زندگی ربا دن چار جیڑی, تیرے عشق وچ ساری فنا ہو جائے, تیری صفت شہین بیان تیرا پڑھدا ہواں تے روح ہوا ہو جائے. کملی والے دی آمن تو جگ اتے, کملی والے دی آمن تو جگ اتے, گنچا دین اسلام دا کھل گیا, آ گئی چمن وچ موسم بہار گویا, تے مرجا کفاراں دا دل گیا.
شاہ حق دیاں پھیلیاں دور توڑی مڑ شجرے خبیصان دا ہل گیا منا ملک جی ساڑے نصیب جا گئے رتبہ امتی محمدی دا مل گیا اور میں دعوت دیسا عمر فاروق پٹی صاحب تے ملک ساکب صاحب سٹیج تاو در تاڑیاں مارسوز ہو رہے جی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دوستان بزرگان پران کی دربار نے عقیدت مندہ کی میری طرفوں عمر پٹی صاحب نے طرفوں اور پوری پارٹی نے طرفوں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ بعد السلام اے اسانا اکٹھا ہونا بابا نظام الدین انہ نے عرص مبارک نے سلسلے وچ اور میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس سلسلے وچ محفل منعقد کیتی گی جس نے وچ اساں اور تساں تمام عقیدت مند اکٹھے ہوئے ہیں سب تعریفاں اللہ پاک نے ذات نیاں کہ جس ذات نے اساں نے اندر ایک قابلیت بخشی کہ تساں اپنی عقیدت نال اساں کی بھی شامل کیتا انشاءاللہ اساں جو کچھ جاننے ہیں ادب کی ملوزے خاطر رکھنے ہوئے ہیں تساں دوستاں نے گوشگزار اچھی اور پیاریاں پیاریاں گلاں کرساں تساں دوستاں تے اے توقع رکھساں جیڑی گل سن سو پیار نال محبت نال اور سکون نال ٹھیکدار بشارت صاحب انہاں نکال پر تساں نے پیش خدمت تاں اور دیگر جتنے دوست احباب بن خصوصی تاون اور مہمان خصوصی ونو ملک ناصر صاحب سابقہ کونسلر کسراں راجہ بابا خالد صاحب چودھری تنویر صاحب چودھری سخاوت کونسلر ٹھٹھا گجراں اور جناب چودھری خلیل صاحب چودھری اصغر پٹی صاحب چودھری غلام عباس صاحب ٹھیکدار تیمور صاحب عقیل احمد عدیل بشارت صاحب نبیل بشارت صاحب عبداللہ مالک صاحب طاہر محمود صاحب ذیشان طارق صاحب ثناء اللہ صاحب یاسر محمود صاحب چودھری فیصل صاحب چودھری منصب صاحب شیخ الطاف ٹھٹھا کلاں اور تمام اہلیان ٹھٹھا کلاں ٹوک آشو اور پلیسر اور دیگر جتنے دوست احباب دور نزدیک تو تشریف فرما ہوئے اسا اپنی طرفوں بھی انتظامیہ طرفوں بھی انہاں سارے کی خوش آمدید آکھنے ہاں انشاءاللہ درباری محفل نے اچھی اور پیاریاں گلاں تساں دوستاں نے گوشت گزار کرساں اج بزم نال تاون حسن ساؤنڈ سسٹم اڈیالہ روڈ اور افضال مووی یوٹیوب چینل انشاءاللہ یہ پروگرام افضال مووی یوٹیوب چینل پر بھی پیش کیتا جا سی انشاءاللہ گلاں تساں نال ہونیاں ہی رہ سن ایک دفعہ آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نا کلمہ یاد کرو تاکہ محفل باقاعدہ آغاز کیتا جائے بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ چند ایک منٹ دوست تساں کی پٹھواری ساس ناسن پھر انشاءاللہ باقاعدہ محفل آغاز کیتا جائے سی بسم اللہ جی
تشریف فرماوے شید سجاد حسین شاہ صاحب حضرت خارج صاحب ان کو تمام انتظامیہ طرفوں کی کوشش دی We'll be right back.
دیا سب میری سرکار دیا او وے دل اے آئینے دے وانگ کو سر تا پھر نارا رسالت دا مار اٹھا برگائے خدا وندی وچ التجا کیتی بھئی کیڑی التجا کہ صبر دا صبر دا جام لبریز اویا پاوے جتنی ہوئی بازی میں ہار اٹھا تے مدد اللہ تے پیر رسول اللہ کرنے جان صدقے وار وار اٹھا مرا جیواں کئی وار رائے آکی اتنے اس نے حسن دا لے کے خمار اٹھا